زرداری نے طبی بنیادوں پر درخواست ضمانت دائر کر دی۔ دوسری جانب زرداری کی ہمشیرہ فریال تالپور نے بھی ضمانت کے لیے اپیل کر دی، کہتی ہیں کہ اسپیشل بچے کی دیکھ بھال کے لیے ٹرائل مکمل ہونے تک ضمانت پر رہا کیا جائے۔ سابق صدر آصف علی زرداری نے میگا منی لانڈرنگ اور پاک لین کیسز میں اپنے وکیل فاروق ایچ نائک کے ذریعے طبی بنیادوں پر درخواست ضمانت دائر کر دی، جس میں نیب اور احتساب عدالت نمبر 2 کو فریق بنایا گیا ہے۔ آصف علی زرداری نے درخواست میں موقف اختیار کیا ہے کہ دل کی بیماری لاحق ہے اور 3 سٹنٹ بھی ڈالے جا چکے ہیں۔ شوگر کا مرض لاحق ہے، شوگر لیول کنٹرول کرنے کے لیے مستقل علاج کی ضرورت ہے۔ آصف علی زرداری نے میڈیکل رپورٹ درخواست کے ساتھ منسلک کرتے ہوئے عدالت سے استدعا کی ہے کہ ان کی ضمانت منظور کی جائے۔ دوسری جانب آصف علی زرداری کی ہمشیرہ فریال تالپور نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست ضمانت دائر کر دی۔ فریال تالپور نے عدالت سے درخواست کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسپیشل بچی کی والدہ ہوں، اس کی دیکھ بھال کے لیے ٹرائل مکمل ہونے تک ضمانت منظور کی جائے۔